सब दोस्त भी तशरीफ लेके आए। आज मुस्लिम लीग नून की क़यादत कायद मोहतरम मियाँ नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, सदर मुस्लिम लीग नून और चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाब साहबा की हिदायत पे मैं हाजी लश्करी रईसानी साहब के पास हाजिर हुआ हूँ। हमारे साथ हमारे सदर शेख जाफर मंदोखेल साहब और जनरल सेक्रेटरी काकड़ साहब और तंजीम के ओहदेदारान हैं। हम हाजी साहब को मुस्लिम लीग नून की तरफ से दावत देने यहाँ आए हैं और एक बात मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा कि हाजी साहब का, उनके ख़ानदान का मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से, शहबाज शरीफ साहब से कोई 50 साल से ज़ायद के अरसे का ताल्लुक है और ये रिश्ता जो है वो सियासत से हट के है। वो जिस मर्जी सोच हो, जमात हो, उससे मुंसलिक हो, ये रिश्ता अल्हम्दुलिल्लाह ना छूटने वाला है। मगर उनके हिदायत पे मैं हाजी साहब को, मुस्लिम लीग नून की और इनकी टीम को, और हमारे दोस्त मेरे भाई हुमायूं कुर्द साहब भी तशरीफ रखते हैं, हम इनको दावत देने आए हैं। और आज जो अंदर गुफ्तगू हुई वो भी मैं चाहता हूं कि आपके सामने रखा जाए। हाजी साहब ने जो बातें की उसमें सर फहरिस्त जो बात थी वो पाकिस्तान की इन्होंने बात की कि ये एक मजबूत पाकिस्तान देखना चाहते हैं। साथ साथ उन्होंने बलूचिस्तान के इश्यूज के ऊपर गुफ्तगू भी की। बलूचिस्तान में महरूमियाँ, बलूचिस्तान में मुश्किलात, बलूचिस्तान में सियासत को मुस्तहकम करना, आइन और कानून के मुताबिक चलना और यहाँ के रहने वाले सूबे में लोगों के लिए बेहतर सहूलियात पैदा करना, उनके लिए वो रास्ता पैदा करना जो आइन और कानून के अंदर रह के काम करने वाला हो। हाजी साहब ने बहुत तशवीश का इजहार किया जो स्मगलिंग होती रही है पाकिस्तान में बलूचिस्तान के बॉर्डर से, उसमें इनका बहुत वाज़िया मौक़िफ़ था कि ऐसे लोग जो उसमें मुलव्विस रहे हैं उन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचाया है बल्कि बलूचिस्तान के भी इलाके में कारोबार को नुकसान पहुंचाया और ऐसे लोगों का मुहासबा भी करना चाहिए और इनका रास्ता भी रोकना चाहिए। इन्होंने और बहुत यहाँ तक कि हमारी गुफ्तगू बलूचिस्तान से फिर क्वेटा तक, क्वेटा के अलावा बलूचिस्तान के दूसरे हलके जो हैं वहाँ की गुफ्तगू और यहाँ तक कि यूनियन काउंसिल और वार्ड लेवल का भी हमारा जिक्र हुआ कि नीचे से ग्रास रूट पे लोगों को जो रिलीफ पहुँचाना है वो इनका मकसद है। वही विजन मुस्लिम लीग नून का है, नवाज शरीफ साहब का है और इंशाअल्लाह हम आज दावत इनको दे रहे हैं। और हाजी साहब का कहना ये है कि मैं अपने दोस्तों से मुशावरत करके, पार्टी में दोस्तों से, अहबाब से, अजीज़ों से, वो सिर्फ क्वेटा तक महदूद नहीं पूरे बलूचिस्तान में है, उनसे मुशावरत करके तो ज़रूर करेंगे। और इन्होंने खैर मकदम किया है, हमारा हमें वेलकम किया है और ये सियासत से हट के इंशाल्लाह रिश्ते रहेंगे। सो मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूँ, इनके दोस्तों का, इनके ग्रुप का, और इनकी एक हैसियत है बलूचिस्तान की सियासत में अल्हम्दुलिल्लाह जो कि रहेगी और इनका किरदार किसी से ढका छुपा नहीं है। जो इनके दिल में होता है वो इनकी ज़बान पे होता है
اور کئی دفعہ لوگوں کو شاید کڑوی بات لگتی ہے، مگر وہ بلوچستان اور پاکستان کے مفاد کی بات ہوتی ہے. یہ مجھے خوشی سے یہ بات کہنی پڑ رہی، جو کہ پورے پاکستان میں ہر ایک کو پتہ ہے. انہوں نے اقتدار کی سیاست نہیں کی، انہوں نے اقتدار کو کئی دفعہ ٹکرایا، اور کئی دفعہ انہوں نے اقتدار میں آنے سے اپنے آپ کو روک لیا. نہ ان کو سیٹ کی لالچ ہے، نہ ان کو کسی عہدے کی لالچ ہے. ان کو اگر لالچ ہے تو پاکستان اور بلوچستان کی لالچ ہے ان کے لیے، جو کہ ہم سب کی ہونی چاہیے. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے سردار صاحب، جعفر خان صاحب، جمال شاہ صاحب اور بھی ان کے جو ساتھی ہیں، اپنے تمام ٹیم اور دوستوں کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں. ان کا، بڑے میاں صاحب کا، شہباز شریف صاحب کا، محترمہ مریم نواز صاحبہ، ان سب کا شکریہ کہ انہوں نے مجھے یہ اپنے پارٹی میں اس سیاسی جدوجہد میں آنے کا دعوت دیا. وہاں ہم جب بیٹھے تو ہمارے ایشوز یہ ہیں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلوچستان جو پچھلے کئی دہائیوں سے محرومیوں کا شکار ہے، اور یہاں خون ریزی، قتل و غارت گری بھی ہے، کرپشن کا ایک بازار گرم ہے، غیر سیاسی لوگوں کو مسلط کیا گیا. ان تمام ایشوز پہ ہمارا بات ہوا کہ ہم سیاسی لوگوں کو موقع دیں، پولیٹیکل پروسیس نیچے سے اوپر آئے تاکہ عام لوگوں کا نمائندگی سیاسی عمل میں ہو، اور بلوچستان کے محرومیوں کو کم کرنے میں، ختم کرنے میں وہ اپنا کردار ادا کر سکیں. جس صوبے میں 800 کلومیٹر ساحل ہے، جس صوبے میں گیس اور سونے اور تانبے کے ذخائر ہیں، وہاں ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ان تمام وسائل کو اس صوبے اور ملک کے مفاد میں استعمال کیا جائے، کرپشن سے پاک، تو اسمگلنگ مافیا دم توڑے گا اور عام لوگ ترقی کریں گے. جیسے آپ کے ارد گرد آپ دیکھیں، خلیجی ممالک میں اتنے بڑے وسائل نہیں ہیں جتنے ہمارے پاس ہے، وہاں کے لوگ بہت خوشحالی کی طرف جا رہے ہیں. تو ایک بات یہ ہوا سردار صاحب کے ساتھ کہ بلوچستان کے لیے ایک باقاعدہ سیاسی، معاشی، معاشرتی، آئینی اور تاریخی پیکج کو مرتب کیا جائے، تاکہ جو لوگوں کا وفاق اور وفاق کی سیاست پہ عدم اعتماد ہے، اس عدم اعتماد کے فضا کو ختم کر کے اعتماد کے فضا قائم کیا جائے کہ یہاں کے لوگ جو کھربوں روپے کے وسائل اور ذخائر کے مالک ہیں، وہ آج ایشیا کے ان ممالک میں، ان لوگوں میں آتے ہیں جو 80% لوگ خط غربت سے نیچے زندگی گزارتے ہیں. ان ایشوز پہ ہمارا بات ہوا. بات یہ ہوا کہ سیاسی عمل کو موقع دیا جائے، سیاسی کارکن کو موقع دیا جائے، سیاسی کارکن عوام میں سے آئیں تاکہ وہ اپنے معاملات کو خود سمجھیں اور بہتری کی طرف اس صوبے کو لے جائیں، تاکہ یہ جو بے چینی ہے، یہاں جو فسادات ہیں، ان سے اپنے صوبے کو سیاسی طریقے سے، آئینی قانونی طریقے سے، اور جو بین الاقوامی اصول ہیں قوموں اور سرزمین کو خوشحالی دینے کے، ان اصولوں کے تحت ہم اس سرزمین کو خوشحالی اور امن کا گہوارہ بنائیں. سردار صاحب نے خود، ان کے جو ساتھی یہاں ہیں، جعفر خان صاحب ہیں، جمال شاہ صاحب ہیں، نصیر کاکڑ صاحب ہیں، اور بھی ہمارے ساتھی ہیں، انہوں نے دعوت دیا. اس میں ہم نے مہلت ان سے مانگا تاکہ دور دراز علاقوں میں جو ہمارے ساتھی ہیں، ان تمام معاملات پہ ہم بات کر کے پھر ایک فیصلہ کر سکیں، جو اجتماعی فیصلہ، جو سیاسی فیصلہ ہوگا، وہ صوبے کے اور سیاسی عمل کے حق میں ہوگا، تاکہ ہم اپنا سیاسی عمل میں جو ہم جدوجہد کر رہے ہیں، وہ پارلیمان میں، پارلیمان سے باہر سیاسی عمل میں رہ کے اپنے صوبے کی خدمت ادا کر سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاز صاحب کی، سردار ایاز صادق صاحب ہمارے پارٹی لیڈر ہیں، ان کی آمد پہ حاجی لشکری صاحب بلوچستان کے بڑے لیڈنگ پولیٹیشنز میں ہیں، اور آج جو ہماری ٹیم یہاں آئی ہے وہ اسی لیے
کہ بلوچستان میں جو ایک ترتیب چل رہا ہے پچھلے کچھ سالوں سے، ہماری یہ کوشش ہے کہ ہم اچھے لوگوں کو پالیٹکس میں لے آئیں اور امپاور کریں ان لوگوں کو جن کے ساتھ اس صوبے کا غم بھی ہو اور کل اس صوبے کی ذمہ داری بھی سنبھال سکیں. تو ماشاءاللہ کافی لوگوں نے ہمارے ساتھ یہاں ایک اچھے لوگوں نے بھی راستہ اختیار کیا. ڈیفینیٹلی جو پولیٹکس میں ہوتے ہیں کچھ اگر ڈیفینیٹلی سب اتنے اچھے نہیں ہو سکتے، اور ماشاءاللہ جیسے سردار صاحب نے کہا کہ حاجی لشکری ریسانی جو ہے ان کا ایک نام ہے پولیٹکس میں، اور کارکن اور عوام کے لیول پہ ان کا ایک عزت ہے. تو ہماری بھی خواہش ہے کہ سب سے پہلے ہم کوئٹہ شہر کو ایک اچھا ترتیب دے دیں، اس کو ایک پراپر آنے والی بلدیاتی انتخابات میں اور پھر عام انتخابات میں کوئی ایسی ہم نمائندگی دیں جن سے پھر اس صوبے کو اور کوئٹہ کو بھی ترقی ہو. کوئٹہ کے ماں سوائے بھی ہم لوگوں نے جو کام کیا کافی ہم کو ادھر بلوچستان میں اپریسیشن ملی ہے. کل میری جگہ پہ میٹنگ تھی، قریباً 14 یا 16 لوگ تھے اس طرح، جو کہ جن کا امید ہے کہ آنے والے الیکشن میں انشاءاللہ وہ جیتیں گے. انہوں نے حامی بھری ہے کہ ہم مسلم لیگ میں آئیں گے، اور فیصلہ تقریباً ان کے ساتھ ہو گیا. اعلان میاں نواز شریف کی آمد پہ ہوگا، اور حاجی لشکری صاحب کے ساتھ بھی بڑے مفید ڈائلاگ ہمارے ہوئے ہیں، اور خدا کے فضل سے ہم اس راستے پہ چل رہے ہیں جو کہ اچھے ترتیب میں جس کی اینڈنگ ہوگی. اور انشاءاللہ ہماری امید ہے یہ اور اس کی ساری ٹیم ساتھ جو ہے، ہمارے ہمایوں کرد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے دوسرے ساتھی ہیں، میرے ساتھ جو آئے ہوئے ساتھی ہیں، یہ ایک راستے پہ چل کر کے سیاست کریں گے، اور ہماری سیاست اور ہماری پارٹی کا انشاءاللہ یہ حصہ بنیں گے، اور مل کر کے اس صوبے کو چلائیں گے. صرف یہ ایک شخص کے نظریہ نہیں ہوگا، مل کر کے اس صوبے کو چلائیں گے اور اچھے لوگوں کو انشاءاللہ سامنے لائیں گے. الیکشن کمیشن نے ڈیٹ دے دی ہے 11 فروری، تیار ہے، جو ٹکٹ دینے کا معیار ہوگا وہ کیا ہوگا؟ جی یہ مجھے نہیں پتا تھا کہ 11 تاریخ ہو گئی، مگر یہ تو بہت اچھی چیز ہے کہ وہ پروسیس شروع ہو گیا. یہ جیسے یہ پروسیس ہوگا، ہم نے ٹکٹ وغیرہ تو مانگ لی ہیں، اور بلوچستان میں بھی ہم نواز شریف صاحب کو انشاءاللہ وہ تشریف لائیں گے، شہباز صاحب آئیں گے، چیف آرگنائزر آئیں گی، تو اس کے بعد ہم یہاں کا بھی پروسیس انشاءاللہ شروع کر دیں گے. 11 تاریخ کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ الیکشن کا 1 دن کا ہو یا 1 سال کا ہو، جو 90 دن کا اس سے تو آگے کیا ہے؟ یہ تو الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، اس پہ ہم نہ ہی کامنٹ کریں تو ٹھیک ہے. الیکشن کمیشن بہتر جانتا ہے کیا کرنا ہے. یہ عدالت میں بھی جا چکا، صدر صاحب کے پاس بھی جا چکا، تو الیکشن کمیشن جو بھی اس پہ فیصلہ لیا ہے انہوں نے سوچ سمجھ کے لیا ہوگا اور ایک قانون کے دائرے میں لیا ہوگا. حاجی صاحب، آپ نے ہمیشہ بلوچستان کے حوالے سے جس پارٹی میں بھی رہے آپ نے اجاگر کیا، لیکن جب آپ کی بات نہیں مانی جاتی تو آپ پارٹی چھوڑ دیتے ہیں. تو کیا اگر آپ نون لیگ میں اگر جاتے ہیں تو آپ کو یہ یقین ہے کہ یہ جو آپ کے وعدے ہیں، جو آپ کے ساتھ بات چیت ہوگی بلوچستان کے حوالے سے، اس پر یہ عمل درآمد کریں گے؟ دیکھیے، ہم نے اسی لیے تو ان کے ساتھ طویل بات چیت کی کہ بلوچستان طاقت سے نہیں، اصولوں سے، آئین سے، آئین کے بالادستی سے اور سیاسی عمل سے ٹھیک ہو سکتا ہے. اسی پہ ہمارا بات ہوا، اور مجھے یقین ہے کہ سردار صاحب، جعفر خان صاحب اپنے ٹاپ لیڈرشپ کے ساتھ بھی بات کریں گے. پالیٹکس جب تک اسٹیٹس کو کا شکار ہے وہاں مسائل میں اضافہ ہوتا ہے. پالیٹکس آگے بڑھے گا، پولیٹیشنز کا تجربات میں اضافہ ہوں گے، اپنے غلطیوں سے سیکھیں گے تو معاملات ٹھیک ہوگا. یقیناً ان کا تجربہ بلوچستان کے بارے میں اب یہ ہے کہ معاملات کو ڈائلاگ، بات چیت اور پولیٹیکل پروسیس کے ذریعے ٹھیک کریں. تو ٹاپ لیڈرشپ کے ساتھ بات کریں گے، ایک نئے منشور اور پروگرام کے ساتھ آئیں گے تاکہ جو ہمارے خدشات ہیں، ہمارے ساتھیوں کے خدشات ہیں، عام بلوچستانی خدشات ہیں، ان کو دور کرنے کے لیے کون سا پالیسی. صاحب، آپ نے 2013 میں جب گورنمنٹ بنی تھی تو اس پہ ایک بڑی معاہدہ ہوا تھا، اس کے بعد آج تک بلوچستان میں ایک پولیٹیکل کیوس ہے.
तो क्या इस बार भी आप लोग इसी तरह का कोई एक्सपेरिमेंट करने का सोच रहे हैं? और वो लोग जो माजी में आपकी पार्टी छोड़ गए थे, क्या अब उनके साथ आने पर कोई शराइत तय हुई है कि वो आपको दोबारा नहीं छोड़ेंगे और अपने ही लोगों की खिलाफवर्जी नहीं करेंगे? 2013 में जो मायदा हुआ था वो बलूचिस्तानी और एक वो ओवरऑल मायदा था। देखिए, बलूचिस्तान इज नॉट ओनली रेलेवेंट, इट इज मोस्ट रेलेवेंट पाकिस्तान के लिए। जो वसाइल हैं बलूचिस्तान में, वो पहले बलूचिस्तान का हक है, उसके बाद पाकिस्तान का है। और वो अगर सही तरीके से हो गए तो फिर हमें और क्या चाहिए। और जो आपने भी सवाल किया था हाजी साहब को, अगर तो हाजी साहब को गलत बात कर रहे हैं, वो वसाइल की बात करते हैं, वो स्मगलिंग रोकने की बात करते हैं, वो कानून कायदे की बात करते हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, वो रिलीफ की बात करते हैं, वो डेवलपमेंट की बात करते हैं, तो अगर तो ये गलत है तो फिर तो हम सब कहें गलत है। मगर ये सब चीजें हैं जो जरूरत है पाकिस्तान की और बलूचिस्तान की खास तौर से। इलेक्शन कमीशन ने 11 फरवरी को इलेक्शन का टाइम वक्त दिया है, तो क्या कहेंगे आप? जी, वो आ चुके हैं। तारीख आ गई है, लेकिन आपके जो मुखालिफिन है वो शिकायत कर रहे हैं और तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं कि उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली, पीपल्स पार्टी और पीटीआई की पकड़ टक्कर हो रही है। तो एज अ पॉलिटिकल लीडर आप क्या समझते हैं कि पीटीआई को इतना ही मौका मिलना चाहिए दीगर सियासी जमातों को? देखें, ये तो एक सिलसिला पाकिस्तान में चलता ही रहता है कि जी हार गए तो ना माने, जीत गए तो कहा जी ठीक हुआ है। इस प्रोसेस को जितना हम ट्रांसपेरेंट बनाएंगे, जितना हम लेवल प्लेइंग फील्ड देंगे सबको, उतना ही ज्यादा एक्सेप्टेबिलिटी होगी। और पाकिस्तान अब गालम गलोच की सियासत नहीं बर्दाश्त कर सकता। पाकिस्तान इखलाक की और डायलॉग की सियासत में पाकिस्तान को आगे ले जाना पड़ेगा। हमारे कायदे मोहतरम ने जो 21 अक्टूबर को तकरीर भी की थी, उन्होंने कहा था कि सबको मिल के पाकिस्तान को ठीक करना है। पाकिस्तान उस नहज पे है जहां शायद पहले कभी भी नहीं था। उसको ठीक करने के लिए सबको मिल के काम करना पड़ेगा। हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मसला बेड गवर्नेंस और करप्शन है। 11 फरवरी अवाम ने हिंदुस्तान में एतमाद आप बंद कर दिया। इस करप्शन और बेड गवर्नेंस को किस तरह देखते हैं? ये तो हाजी साहब का एजेंडा है कि इसको रोकना, और हाजी साहब बीच में होंगे तो रोकेंगे। और इंशाअल्लाह ये हम सब की ख्वाहिश होगी, गवर्नेंस भी बेहतर हो, करप्शन भी रुके। करप्शन करने वाले चंद होते हैं, बदनामी बहुत ज्यादा की हो जाती है। उन चंद का रास्ता रोकना है। स्मगलर कितने होते हैं, चंद लोग स्मगलिंग करते हैं ना, मगर बदनामी बहुत से लोगों की हो रही होती है। तो उनका रास्ता रोकना पाकिस्तान के मफाद में है, बलूचिस्तान के मफाद में। वही इनका भी एजेंडा है, वही हमारा भी एजेंडा है, और यही पाकिस्तान का एजेंडा होना चाहिए। बाप वालों के साथ चलना मुमकिन होगा? जी पूछ ले। जो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, जो इलेक्शन जीत के आएंगे, उनके साथ मिलजुल के पाकिस्तान और बलूचिस्तान को की बेहतरी के लिए काम करने को हमें ओपन रखना चाहिए। बस मेरा भाई।